السلام علیکم گائز، امید کرتے ہیں سارے ٹھیک ٹھاک ہو تاکہ مزار ویڈیو سٹارٹ کروں تو پہلے سارے چینل سبسکرائب کر کے نا تاکہ اور مزار ویڈیو تو تک پہنچنے میں بات کریں آئٹم مزار ویڈیو سٹارٹ ایسا گائز آئی کھڑے سے اپنے شہر دے وچ اجازت ہے اج اساں کہتے اپنا نواں ٹریکٹر تے بعد اس میں ہن دھلواونا ابو نے گدی آنے تے ابو نے رات لگ گئے سکوٹر گن کے گھر نہیں تے انہاں آکھیا کہ تساں اس میں گدی کافی زیادہ سفر کیتیاں نے 6-7 کلومیٹر 6-7 گھنٹے کا سفر اس وجہ تو نہ بات کھے میٹی تھی گئی وہ کا نواں 22 ماڈل ٹریکٹر گھر وائیں کے فل اس تو چیک کرو سا بھائی کنی ہے تے کنی فی الحال زیادہ تو یہ لکھوے نے ہاں جو ٹریکٹر کے باقی اس میں کھڑے نہ سروس نہیں فی الحال تو 4 سروس ہیں چیک کرائیں وہ بند ملی ہیں دیکھا بھی اور بھی ترے ہیں انہوں نے چیک کریں اگر کھلی ہیں تو ون کے سروس کریں اینڈلی گائز گھر آ کے شام تقریباً ٹائم تھی اڑا تھا ٹریکٹر میں بالکل چمکا دیتے تو چیک کرا برانڈے دے کھلارا سے جا بالکل ہوں چیک کرو دیکھا اگے صحیح چمکتا پیا کہ ہوں کوئی جالی تھوڑی بہت کھول کی جی کیونکہ اسے فٹ کرنا باقی ہوں چیک کرو اس جگہ تو گھن کے تک میں آپ کھلا رہے بس کھڑم تھے فرانٹ آدم تھوڑی بہت ڈا میں نانی تو یہ بوا کھا کے تو کھلا دے یہ پیر شیر رکھم تو تھوڑی بہت مٹی پہ اس میں صاف کریں باقی بات ہوں تھانے فی الحال کپڑے نال کیونکہ گرمی بہت زیادہ تھی گئی بات پریشان نماز سے گائز ہوں دھا دھو کے بالکل ریڈی تھی گئے چھری تے اور چاک دن تھالی کیونکہ بڑے نے امبانا جوس سے آما شما کترے نے یہ گائز دوشا پرانے آم پہ دوشا پرائیں اسی تو میرے خیال ہے آج ابو آن دن دوزے وچو کال وات اسا گئے سے کڑا باغ تھے وات شارو آن دے سے بھی باقی دو انچ پہنے تاج تازم تے ایئر جرے پہنے نہ وچو کاٹ کے تے جوس کرنے فائنلی گائز آج دی مزار ویلوگ میں تھینے کرنے اینڈ اگر آج دی مزار ویلوگ اچھا لگا ہوئے تو سارے چینل سبسکرائب کر کے تاکہ ہو رہی اس ساتھ مزے چٹ پٹا ویلوگ تک پہنچ باقی آج ویلوگ نہیں تھینے کرنے اینڈ تے باقی بائے